अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। कुरान मजीद हमेशा सामने रखकर पढ़ने से क्या होता है? कुरान मजीद हमेशा अगर हम सामने रखकर पढ़ेंगे तो हुरूफ की शनाख्त होगी, आंखें आशना होंगी, और जब हम उसको देख रहे हैं और सामने कोई पढ़ रहा है तो उसको सुनने से आहिस्ता आहिस्ता उन लफ्जों का सही तलफ्फुज भी हमें आना शुरू हो जाएगा। तो जब भी आप कुरान का कोई लेसन सुने, कुछ करें, तो अपने सामने कुरान जरूर खोलें, इससे बहुत सारे नफे होते हैं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा आयत नंबर 127 से आज हम पढ़ेंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ है, बड़ी खूबसूरत दुआ है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, जिसे अल्लाह ने हमें सुनाया और सिखाया। वाह, और इस जब यरफाउ उठा रहे थे इब्राहीम इब्राहीम अल कवाइदा बुनियादे मिनल बैती अल्लाह के घर की, व इस्माइल और इस्माइल, जब इब्राहीम और इस्माइल उस घर की बुनियादें उठा रहे थे। कायदा कहते हैं ना बुनियाद को, जो आप बेसिक बुक पढ़ाते हैं लेटर्स वाली, उसे कायदा कहते हैं। उर्दू का कायदा, इंग्लिश का कायदा, अरबी का कायदा, बेसिक होती है ना, बुनियाद होती है। तो बैतुल्लाह को बनाने के लिए इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने बुनियादें उठाई, ठीक है। तो वो साथ दुआएं मांग रहे थे नेकी। इससे एक उसूल क्या मिला? दुआ कब मांगनी चाहिए? जब कोई नेकी का काम कर रहे हैं, जब कोई नेकी का काम कर रहे हैं, आप कुछ बांट रहे हैं, होता है ना। और ये बहुत अच्छी आदत है, करना चाहिए कि कुछ पकाकर बांटते हैं तो टाइम लगता है। जैसे लेट सपोज हलीम बना रहे हैं तो 2-2.5 घंटे तो कहीं नहीं गए, तो उस दौरान वक्फे वक्फे से दुआएं मांगते रहे। हमें अकल ही नहीं होती। मैंने लोगों को देखा है अल्लाह की राह में सदका करने के लिए कुछ पका रहे हैं, साथ ना म्यूजिक चलाया हुआ है या फिल्म लगाई हुई है। नहीं, वो टाइम सारा का सारा अल्लाह की राह में, कोई और काम कर रहे हैं। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल, जैसे पीछे हमने ये काम किया, सैलाब जदगान की पैकिंग की, कहीं कहीं घंटे बैठकर पैकिंग हो रही है, तो अल्लाह के राह में काम हो रहा है ना इस टाइम में। अच्छा, मैंने ये भी देखा है कि लोग ऐसे औकात में भी साथ जो है ना न्यूज चला देते हैं, या जो है जो ज्यादा नाम नेहाद मॉडर्न, बेसिकली वेस्टर्नाइज्ड है, वो गाने लगा देते हैं जी टाइम कटेगा। नहीं नहीं, ये टाइम काटना नहीं है, ये टाइम तो देना है। काटनी काटी तो सजा होती जाती है, सजा थोड़ी मिली हुई है। हम तो डोनेट कर रहे हैं, अपना टाइम डोनेट कर रहे हैं, हम अपना टाइम दे रहे हैं, सेक्रीफाई कर रहे हैं अपनी जिंदगी के कई घंटे। तो सबसे कीमती चीज तो वो है। बाकी कपड़े शपड़े ये तो आती जाती चीजें हैं। असल चीज जो दे रहे हैं भाई, वो तो टाइम है। टाइम जो प्राइसलेस है, जो प्रेशियस है। तो उस वक्त मुझे अल्लाह से मांगना चाहिए जो मेरी जरूरत। तो जब कोई नेकी का काम कर रहे हो, आज जैसे हम कुरान पढ़ने बैठे हैं, हाजतें होती हैं, बीच बीच में दुआएं मांगते हैं। किसी की अयादत करने निकले हैं, मकसद नेक होना चाहिए। यानी अयादत करने निकले हैं क्योंकि मुसलमान का फर्ज है मुसलमान की अयादत करना, दिखावा नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि भाई जरा पता चले कि हम कितने पानी में हैं। बाजू का हम दिखावा भी तो करते हैं। अगर तो दिखावा किया तो नेक काम भी जाया हो गया। अगर अल्लाह की रजा के लिए गए हैं, मुसलमान की दिलदही के लिए गए हैं, तो ये नेकी का काम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना, जो किसी की अयादत करने गया, जितने कदम चलकर गया अजर है, जितने कदम वापस चलकर आया अजर है, जितनी देर वहां वो आने जाने में, वहां बैठने में रहा, वो अल्लाह की राह में, तो नेकी है भाई। दुआ मांगो, जनाजे में किसी के शरीक को दुआ मांगो, सब नेकी के काम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिफाइन की। एक दिन अनस कहते हैं कि सब लोग बैठे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, नमाज के बाद अभी सारे बैठे थे। तो आपने पूछा कि आज किसी ने किसी की अयादत की? अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा जी मैंने की। आपने कहा कोई किसी के आप तुम में से कोई किसी के जनाजे में शरीक हुआ? अबू बकर ने कहा मैं हुआ। अयादत की थी आपने? ये हदीस सुनी हुई है। बारक अल्लाह फी। मेरी पोती है जी, वो हाथ उठा के मुझे जोर से दूर से कह रही मैंने ये हदीस सुनी हुई है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा किसने किसी गरीब को, मोहताज को खाना खिलाया? अबू बकर ने कहा जी मैंने खिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आज किसने कोई सदका किया? अबू बकर ने कहा मैंने किया। तो ये फजीलत में है अबू बकर की। असल में अनस कहते हैं कि अबू बकर ऐसे थे कि हर नेकी में पेश पेश। तो मकसद ये कि सारी नेकियां है ना, जो आप पूछ रहे थे कि ये किया, ये किया, ये किया, ये किया, तो ये सारे नेकी के काम है। तो इन कामों के दौरान दुआएं मांगे, नीयत सही रखे तो बहुत सारे नेकी के काम हो जाते हैं। अच्छा, दादियों के पास अक्सर बहुएं बच्चे छोड़ जाती हैं, है ना।
اب ذمہ داری تو ان کی ہے، دادی کے پاس چھوڑ گئی، نیت کیا ہے؟ ایک مسلمان کی مدد کرنے کی، اپنے ایک بچے کی مدد کرنے کی، تو نیکی ہو گئی۔ جتنی دیر آپ مسلمان کے کام میں لگے رہیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنی دیر تم اپنے مسلمان بھائی کے کام میں لگے رہو گے، اللہ تمہارے کام میں لگا رہے گا۔ اب ضروری تھوڑی ہے کہ وہ اس کا گھر ہی زلزلے سے ٹوٹے گا اور آپ بنائیں گے، روزمرہ کے جو کام ہے اسے ضرورت ہے، آپ نے اس کی ہیلپ کے لیے ذمہ لے لیا۔ اب آپ جتنی دیر وہ بیبی سٹنگ کر رہے ہیں، آپ نیکی کا کام کر رہے ہیں، دعائیں مانگے، دعائیں مانگے، اللہ پاک آسانیاں کرے۔ تو یہ ایک ادب ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں نا دعا کیسے قبول کرائیں، دعا کیسے قبول کرائیں، تو ایسے وقت میں دعائیں مانگیں، کیونکہ نیکی کے وقت کے نیکی کرتے ہوئے جو وقت گزرتا ہے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو دعا مانگے۔ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام مسجد بنا رہے تھے، عبادت گاہ بنا رہے تھے۔ اس وقت ان کو نہیں پتا تھا، یہ بھی یاد رکھیے گا، اس وقت ان کو نہیں پتا تھا کہ اس کو حج کا مرکز بنا دیا جائے گا، اس کو اتنا مان ملے گا۔ یہ تو ان کی حسن نیت کی وجہ سے ہوا۔ انہوں نے تو صرف ایک سمپل عبادت گاہ بنانے کا سوچا کہ ابراہیم علیہ السلام جب آئے سیکنڈ ٹائم سعودیہ، اب سعودیہ کہتے تھے، اب حجاز کہتے تھے، آئے تو اپنے بیٹے کو کہا کہ ایک عبادت گاہ بناتے جہاں لوگ اللہ کی عبادت کر سکیں۔ اس آبادی تو ہو گئی ہے، یہاں پر کوئی عبادت گاہ نہیں، تو باپ بیٹے نے ایک عبادت گاہ بنائی۔ جب بن گئی تو ان کے تقوی کی وجہ سے اللہ نے اس عبادت گاہ کو بیت اللہ قرار دے کر مرکز حج بنا دیا، ٹھیک ہے۔ تو وہ ایک مسجد بنا رہے تھے، اس مسجد کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور پکار رہے تھے ربنا، اے ہمارے رب، تقبل منا، ہم سے قبول فرما۔ پہلی دعا کیا ہے؟ اللہ جی قبول کرنا، کیونکہ قبولیت ہی سارا کچھ ہے نا۔ اگر کوئی کام قبول ہی نہیں ہوا، آپ مجھے تحفہ بھیجے میں واپس کر دوں تو پھر ختم ہے نا۔ جب میں اسے ایکسیپٹ کروں گی تبھی تو بات ہے کہ تحفہ کتنا اچھا ہے۔ تو اللہ کی خدمت میں ہم نے کوئی عمل بھیجا، اگر اب اللہ کہتے چاہیے ہی نہیں، پاسے کرو، تو ضائع۔ قبول ہوگا تو بات ہوگی۔ قبولیت میں ایک تو شرک نہیں ہونا چاہیے، قبولیت کی راہ میں پہلی جو رکاوٹ ہے وہ شرک ہے۔ پہلی چیز، مشرک کا عمل قبول نہیں ہوتا، توحید چاہیے۔ یہ اللہ نے خود کہا، اللہ نے کہا مشرکین صدقہ نکالتے ہیں فصلوں سے اور مال سے، اللہ کی راہ میں بھی اور اپنے شریکوں کی راہ میں بھی، تو جو یہ اپنے شریکوں کے لیے نکالتے ہیں وہ میں قبول نہیں کرتا، اور جو یہ میرے لیے نکالتے ہیں میں وہ بھی ان کے شریکوں کے لیے چھوڑ دیتا ہوں۔ تو مشرک کا، کافر کا عمل قبول نہیں، تو شرک اور کفر نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا بڑا مسئلہ ریاکاری، دکھاوا، جو عمل دکھاوے کے لیے کیا گیا وہ قبول نہیں ہے، تو دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ تیسری چیز، حرام مال سے کیا گیا عمل بھی قبول نہیں۔ اب مال حرام ہونے سے عمل، سارے کام پیسے سے نہیں ہوتے، لیکن اگر میرا رزق ہی حرام ہے، خدا نخواستہ جو میں کھا رہی ہوں وہ حرام ہے، تو پھر میرے سارے عمل بیکار ہو جائیں گے، میری نماز کچھ قبول نہیں ہوگا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس نے حرام نوالا، حرام کا لقمہ کھایا، اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا، اس کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ تو پیسے کے عمل، جو پیسے کے کام ہیں، اگر وہ حرام مال سے کیے تو وہ بھی نہیں ایکسیپٹ ہوتے، اور جو براہ راست پیسوں کے کام نہیں ہے، جیسے نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، ذکر کرنا ہے، اگر رزق حرام ہے تو وہ بھی ایکسیپٹ نہیں ہوتے۔ تو رزق حلال شرط ہے، ٹھیک ہے۔ چوتھی بڑی اور اہم چیز ہے، کوئی ایسا حق آپ نہ مارے جو آپ کی راہ کی رکاوٹ بن جائے، یعنی کسی کے ماں باپ ناراض ہیں، اس کے اعمال قبول نہیں ہوتے۔ بیوی سے اگر شوہر ناراض ہے، جی مشکل بات ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ نے کہا جس عورت سے اس کا شوہر ناراض ہو، اس کی نماز اس کے سر سے اوپر ہی نہیں اٹھتی، تو ایکسیپٹنس تو بڑی آگے کی بات ہے۔ اولاد سے والدین ناراض ہو، بیوی سے اس کا شوہر ناراض ہو، کسی مظلوم پر ظلم کیا اور وہ آپ کو بددعائیں دیتا ہے، یا نہیں بھی دیتا لیکن ظلم تو کیا ہے نا، ظلم رکاوٹ ہے، کسی کا حق مار لیا، کچھ بھی ہو سکتا ہے، ضروری نہیں کہ اب ہم ظلم سمجھتے ہیں کسی کو قتل کر دیا، کسی کی زمین ہڑپ لی، بعض اوقات ہوتا ہی نہیں۔ فرض کریں کہ آپ کے پاس کوئی ملازم ہے، مسٹر اے کے پاس کوئی ملازم ہے، اس نے کام صحیح نہیں کیا، مسٹر اے کو اتنا غصہ آیا اس کو پکڑ کر تھپڑ مارے، اب مسٹر اے کو اس کا حق نہیں ہے، کام صحیح نہیں کیا دوبارہ کرا لو، یا اس کو بلا کر تھوڑا سا ڈانٹ لو، مارنے پیٹنے کا حق نہیں ہے، غلام نہیں ہے، یہ آزاد افراد۔
لیکن مارا پیٹا، اور پھر اس کے اوپر یعنی کہ شرمندہ بھی نہیں ہے. اب وہ سہ تو گیا مگر دل میں ملال تو آیا نا. یا مسٹر اے کے پاس ایک ملازم ہے، وہ سفارت کرنا چاہتے ہیں اور انہوں نے بہانہ لگا دیا کہ اس نے میری فلانی چیز اٹھائی ہے، یہ چور ہے، میں اس کو نکال دوں، حالانکہ اس نے چوری نہیں کی. یا اچھا اس وقت کوئی ایسا پلان نہیں تھا، مسٹر اے کی ایک چیز پڑی تھی، وہاں وہ ملازم کام کر رہا تھا، وہ چیز غائب ہوگی، انہوں نے سوچا یہ چور ہے، انہوں نے کہا بھائی یہ چور ہے، چور سمجھ کے نکال دیا. بعد میں وہ چیز گھر سے ہی نکل آئی. اب انہوں نے نہ اس کو بلایا، نہ معافی مانگی، نہ لوگوں میں ایکسپلین کیا. ظلم ہے نا. تو اس طرح کے ظلم بہت دفعہ جو ہے نا رکاوٹ بن جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں لو یہ کون سی بات ہے. ایک بڑا خوبصورت جملہ ہے ممتاز مفتی کا، ہے تو ایک افسانے کا مگر بہت عمدہ ہے. جو کہتے ہیں کہ یہ بڑے بڑے لوگ چھوٹے چھوٹے لوگوں کے کتنے مقروض ہوتے ہیں، کہ یعنی مالک جو ہے نا ملازموں کی چھوٹی چھوٹی اجرتیں نہیں دیتے، اس سے میں آ کر نا پیسے روک لیتے ہیں، 2000 رکھ لیا، 500 رکھ لیا، دفعہ ہو جائے میں تینوں نہیں دینا، کر لے کی کرنا ہے. وہ بیچارے کیا کر سکتے ہیں، چلے جاتے ہیں، مگر وہ پھر اللہ بہت زیادہ لے کر نکالتا ہے پھر ان کا. تو یہ بھی رکاوٹیں ہیں. آپ کو اگر کسی ملازم کو فارغ کرنا، سم ٹائم ہوتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، چول قسم کے ہوتے ہیں، لیکن کیا ہے آپ احسان کے ساتھ رخصت کرتے ہیں. یعنی اگر اس کے پیسے 2000 بنتے اسے 2200 2500 دے کر اچھا بھائی جاؤ، جاؤ خوش ہو کے جاؤ، اللہ تمہارے لیے بھی بہتر سبب کرے، ہمارے لیے بھی بہتر سبب کرے، احسان کر کے بھیج دیں. یہ بھی تو ایک رویہ، یہی مومنوں کا رویہ. اسی طرح پھر بعض اوقات کسی کا مال کھا جانا، دیکھیں یہ بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. کسی کا پیسہ ہے پاس، یا کوئی یتیم بھتیجا بھتیجی ہے، یا کوئی ایسا اس کا پیسہ ہے آپ کے ذمے میں، یا کسی طرح ہم مختلف ذمہ داری ایک دوسرے کی لیتے ہی ہیں سر پر. تو ان ذمہ داریوں کو ادا کرنا صحیح طرح، تو کسی کا مال نہ کھا جائیں، کسی کا حق نہ کھا جائیں، ہماری طرف سے 4 پیسے اگلے کی طرف نکلتے ہوں یہ اچھی بات ہے، کسی کا ہم پر پیسہ نکلے یہ اچھی بات ہے. تو اس لیے یہ ساری چیزیں رکاوٹ بن جاتی ہیں. پھر کسی کا ایسا دل دکھا دینا جس سے وہ ہمارے اس کے دل سے ہمارے لیے بری بات نکلے. بد دعائیں رستہ روکتی ہیں بھائی. اب آپ کہیں گے ہم تو کسی کا دل نہیں دکھاتے، ہو جاتا ہے بھائی. ہمارے ایک تو لوگوں کی عادت ہے دوسروں کی باڈی پر اعتراض کرنا. جیسے آپ اگر موٹے ہیں تو آپ کہیں گئے تو پھر ڈیموٹی ہو گئی ہے نا، بڑی محفل میں بغیر دیکھے بغیر سوچے. اگر آپ دبلے ہیں تو کہیں گے ہائے تنخواہ نہیں ملتا. اچھا اگر رنگ کالا ہے تو ٹھڈی کالی ہے، اگر رنگ گورا ہے تو چٹی سفید گونگلو ورگی ہوتی جانی، کہ ہم نے ہر حال میں بات کرنی ہے. اگر کوئی پریشان ہے تو ہم نے محفل میں تبصرہ شروع کر دینا ہے، اگر کوئی ہنس رہا ہے تو محفل میں تبصرہ شروع کر دینا ہے. یعنی ہم نے ہر کسی پر بات کرنی ہے. باڈی شیمنگ ہمارے یہاں پر رائج ہے، اور یہ بہت بری بات ہے اور لوگوں کو بری لگتی ہے. اسی طرح کسی کا کوئی اور ایپ بیان کر دینا، کوئی بھی، جیسے کسی کا کھانا اچھا نہیں بنتا، کوئی ریلیٹیو ہیں 4 بیٹھی ہوئی ہیں خواتین، ایک ہے اس کا کھانا اچھا نہیں بنتا تو ساری مل کر اس کا ٹھٹھا اڑانے شروع ہو جاتی ہیں، یا اس طرح کی باتیں ہو جاتی ہیں. اب اگلا اس وقت تو ہنس کے چپ کر جاتا ہے کہ سب ایک طرف میں کیا تماشا کروں، لیکن دل میں درد تو آتا ہے نا. تو یہ بہت ہی بری باتیں. اب ان سے ہوتا کہ اگلے کا دل دکھتا ہے. کبھی تو وہ جواب دے سکتا ہے، جواب دے دیتا ہے اینٹ کا جواب پتھر سے، اور بہت دفعہ وہ جواب نہیں دے سکتا، وہ چپ کر جاتا ہے. لیکن جو اس کا دل دکھتا ہے وہ اللہ کے ہاں لکھا جاتا ہے. ہر چیز بد دعا نہیں ہوتی. دل دکھی دل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دکھی دل کی اور اللہ کے عرش کے درمیان کچھ حائل نہیں. اور ایک اور حدیث کے الفاظ یوں ہیں کہ مظلوم کی آہ اور اللہ کے عرش کے درمیان کچھ حائل نہیں. تو کسی پر کوئی زیادتی ہم سے ہو گئی اور اس کے دل سے اس وقت آہ نکل گئی تو معاملہ تو پکڑا گیا نا، پکڑ میں آ گیا، چاہے اگلے نے بدعا دی یا نہیں دی. اب وہ پھر ہم کہتے کام نہیں ہو رہا، پتہ نہیں کی مسئلہ بنے. اعمال جانچے اپنے. بڑے اچھے اچھے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے سمجھدار، اپنے ملازموں پر ایسے سخت یوں کڑک کر کھڑے نہ نرم ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے غلام کی غلطی دن میں کتنی بار معاف کروں؟ آپ نے فرمایا 70 مرتبہ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کون کرتا ہے 70 غلطیاں دن میں؟ مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی کر لو اتنی بار معاف کرو. تو معاف کرنا چاہیے. ہاں یہ نہیں ہے کہ اب کام نہیں ہو رہا، دقت آ رہی، بٹھا کر بات کرو. میں بھی کرتی ہوں، میں اپنے کام کے ڈسپلن کے معاملے میں ذرا اسٹرکٹ ہوں،
کیونکہ میں نے بیٹھ کے پڑھانا ہوتا ہے, میری کلاسز ہوتی ہیں, پھر میرا کام نہیں چلتا. لیکن میں ڈانٹتی بالکل نہیں ہوں, میں بٹھا لیتی ہوں, میں کہتی ہوں بیٹے یہ کام کیوں نہیں ہوا, جب آپ کو پتا تھا یہ کام ہونا ہے. پھر یا تو ان کی کوئی ریزن ہوتی ہے. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جی میں یہ کر رہی تھی وہ, پھر میں ان کو سمجھاتی ہوں کہ یہ کام ہونا چاہیے, یہ کام پینڈنگ ہو سکتا ہے, مجھ سے پوچھ لیا کرو, اپنی مرضی کرنے سے پہلے پوچھا کرو. تو الحمدللہ کام سموتھ ہوتے رہتے ہیں. تو کہنا تو ہے ہی, یہ بھی کہنا ہے. دیکھیں بات ایک ہی ہے, ادھر آ, اے کام کیتا کیوں نہیں, کی موت پہ رہی سی, یہ بھی ایک وہی بات ہے. اور یہ بھی کہ بیٹے ادھر آؤ, یہاں بیٹھو, یہ کام کیوں نہیں ہوا, بات تو سیم ہے, صرف لہجے کیا اور الفاظ کے چناؤ کا فرق ہے. تو اس میں احتیاط کرنی ہے, کیونکہ ہمارا ہر لفظ جو ہم کہتے ہیں نامہ عمل میں لکھا جاتا ہے, اور ہمارا لوگوں کی طرف جو رویہ ہے وہی دراصل ہمارے لیے رستے کھولتا ہے یا بند کرتا ہے. اور آپ کسی کا ایک رستہ بند کریں گے, آپ کے 1000 رستے بند ہوں گے. آپ کسی کا ایک رستہ کھولیں گے, آپ کے 1000 رستے کھولیں گے. تو جب کوئی کام نہ ہو رہا ہو تو یہ بھی ضرور غور کریں کہ کوئی ایسا برڈن تو ہمارے اوپر نہیں, کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے ہمارے راستے. پھر انشاءاللہ دعائیں مانگیں, قبول ہوگی. تو قبولیت ضروری ہے, اور قبولیت کی راہ میں یہ چیزیں رکاوٹ. شرک, ریاکاری, شرک اور کفر دونوں ہی. ریاکاری, حرام مال, کیا بتایا میں نے, اور کوئی ایسا گناہ, کوئی ایسا گناہ جو گناہ کبیرہ میں سے ہو اور ہمارے رستے میں آ رہا. پھر اس میں یہ ساری چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں, والدین کی نافرمانی, رشتہ داریوں کو کاٹنا, ظلم کرنا, حق مارنا, کسی کا مال کھانا, سب کچھ آتا ہے. تو پہلی دعا ربنا تقبل منا, اللہ ہم سے قبول کر لیجئے, انکا بے شک آنتا تو ہے السمیع, سننے والا, العلیم, جاننے والا. اللہ تو ہی سب کچھ سنتا ہے, تو سب جانتا ہے. یعنی کہ اللہ آپ ہماری باتیں سنتے ہیں, خود ہمارے دلوں کا حال جانتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ یہ مسجد ہم صرف آپ کی رضا کے لیے بناتے, کسی دکھاوے کے لیے نہیں بناتے. ٹھیک ہے نا. تو یہ دعا تو ضروری پڑھنی چاہیے کام کرتے ہو, کہ اللہ جی میں یہ کھانا آپ کی رضا کے لیے باندھ رہی ہوں, اللہ میں یہ کپڑا صدقہ آپ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں. آپ کو پتا ہے, آپ سنتے ہیں, آپ میرے دل کا حال جانتے ہیں, آپ راضی ہو جائیں, باقیوں کی خیر. دنیا کا حال تو یہ ہے, ایک کو مناؤ دوجا روٹ جاتا, تو آپ لوگوں کو خوش نہیں کر سکتے. ربنا, اے ہمارے رب, وجعلنا, بنا لے ہمیں, ہم دونوں کو, مسلمینی, دو فرما بردار, لگا اپنا, اللہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے. باپ بیٹا کر رہے تھے نا کام, اب دیکھیں یہ میاں بیوی کی کتنی اچھی دعا ہے نا, یہ پوری فیملی کے لیے ہو سکتی ہے. ربنا وجعلنا مسلمین لک, اللہ ہم دونوں میاں بیوی کو اپنا فرما بردار بنا, ومن ذریتنا, اور ہماری اولاد میں سے, امتا مسلمتا لک, ایک گروہ تو تیرا فرما بردار ضرور رہے. کتنی اچھی دعا ہے, کیونکہ سارے نیک نہیں رہ سکتے, یہ بھی ایک حقیقت ہے, نسل در نسل سب نیک نہیں رہ سکتے, پر اللہ جب تک ہماری نسل چلے ایک گروہ تو فرما بردار رہے آپ, تاکہ ہمارا بھی صدقہ جاریہ چلتا رہے. دیکھنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے اللہ دعا کرنا سکھا رہے ہیں. انہوں نے, ہم سب سے پہلے کیا مانگتے ہیں, ایمانداری کی بات بتائیں, 99 ٹائمز. اگر ہم نفل حاجت پڑھتے ہیں تو کاروباروں کے لیے, اگر ہم حج پہ عمرے پہ جاتے ہیں تو کیا مانگتے ہیں, کاروبار مانگتے ہیں, جس کی اولاد نہیں وہ اولاد مانگتا ہے, جس کی شادی نہیں ہوئی وہ شادی کی دعا مانگتا ہے, جس کا گھر نہیں وہ گھر مانگتا ہے, یہی کچھ مانگتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام دیکھیں, سب سے پہلے قبولیت مانگی, اور اس کے بعد کہا اللہ ہم دونوں باپ بیٹوں کو اپنا, ہم دونوں باپ بیٹوں کو اپنا فرما بردار بنا لے, اور ہماری اولاد میں سے ایک گروہ ہمیشہ تیرا فرما بردار رہے, ایک گروہ ہمیشہ رہے, سارے نہیں ہو سکتے. وہ پیچھے پتہ لگ گیا تھا نا ابراہیم علیہ السلام کو, جب اللہ نے کہا تھا کہ ابراہیم میں تجھے امام بناؤں گا, اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ میری اولاد کو بھی, تو اللہ نے کہا جو نیک ہوں گے ان کو بناؤں گا, جو بد ہوں گے وہ نہیں. تو اب انہوں نے کہا اللہ جی مجھے پتہ لگ گیا سارے نیک نہیں رہ سکتے, تو میری ایک امت اولاد کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے. لہٰذا یہود تو اب ہو چکے ہیں ریجیکٹ, اور عرب جو ہیں وہ ابھی سلیکشن میں ہیں, سلیکٹڈ ہیں, تو سارے عرب خراب نہیں ہوں گے. لہٰذا آخری گروہ جو ہدایت کا پیغام لے کر اٹھے گا, امام مہدی اور ان کا گروہ میری جان, تو وہ پھر جو ہے عرب ہوں گے. اچھا جی, تو آپ دیکھیے انہوں نے کہا اللہ ایک گروہ ہمیشہ مومن رہے تاکہ صدقہ جاریہ بنا دے.
जब तक औलाद दर औलाद से मुराद उन्होंने नस्ल मांगी ना, ज़ुर्रिया नस्ल को कहते हैं। तो कब इब्राहिम अलैहिस्सलाम गुजरे? तकरीबन तकरीबन 5,000 साल हो चुके हैं तकरीबन। तब से उनकी औलाद का एक ग्रोह हक पर ही रहा। पहले यहूद थे, जब यहूद जाया हो गए बिल्कुल तो फिर अरब खड़े हो गए। ये नस्ली औलाद है। और उम्मत उम्मत तो उसके बाद चली उम्मत मुस्लिमा है। और ये देखें, ये नाम है एक। यहाँ से अल्लाह कहते हैं आगे आप पढ़ेंगे कि तुम्हारे बाप इब्राहिम ने तुम्हें ये नाम दिया था, तुम्हारे बाप इब्राहिम ने तुम्हें ये नाम दिया था, मुस्लिम उम्मत मुस्लिमा। तो उन्होंने ये दुआ मांगी, अल्लाह मेरी औलाद का एक ग्रोह उम्मत मुस्लिमा रहे। क्या मतलब है? उम्मा कहते हैं ग्रोह को, और मुस्लिमा कहते हैं फरमा बरदार को, कि मेरी उम्मत औलाद का एक ग्रोह हमेशा तेरा फरमा बरदार, हमेशा। ये है जी दुआ, इसे फहम के साथ मांगे, फहम के साथ। व अरिना मनासिकना, तू हमें इबादत के तरीके सिखा। बहुत बड़ी बहुत बड़ी बहुत बड़ी और अजीम दुआ है। हम कहेंगे हमें तो पता नमाज कैसे पढ़ते, नहीं, वो तो हमें ड्रिल पता है। अल्लाह हमें वो शौक अता कर दे। देखिए, वो भी तो नमाजें थी तो सहाबा पढ़ते थे, नमाज तो यही थी, दुआ यही थी, यही आ, फातिहा थी, सूरह फातिहा, यही तस्बीहात थी, यही रुकू सजूद था। मगर क्या नमाज थी, कहाँ हम कहाँ वो। और जो सहाबा की नमाज थी वही नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, मगर कहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और कहाँ सहाबा की। तो फर्क है ना। वो फर्क जो है ना, वो दिलों के अंदर एक ज़ौक और शौक का है, जिसे हम खुशू खुजू भी कहते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई, बड़ी महबूब दुआ है। जब से मुझे उसका पता चला तब से मैंने नहीं छोड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआज बिन जबल के साथ थे। आपने मुआज का हाथ अपने हाथ में थाम लिया और कहा, मुआज मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। मुआज कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं भी आपसे बहुत प्यार करता हूँ। आप देखिए कितनी खुश नसीबी है ना मुआज बिन जबल की। आप कह रहे हैं, आप कहते हैं मुआज मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मुआज कहने लगे मैं भी आपसे बहुत प्यार करता हूँ। तो आपने कहा, मुआज मैं आपको वसीयत करता हूँ, ये दुआ कभी मत छोड़ना, हर नमाज के बाद पढ़ना। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादत। वो यही दुआ है दरअसल, यही माने, ऐ अल्लाह मुझे तौफीक अता फरमा अपने जिक्र की, अपने शुक्र की, और इबादत को हसीन तरह करने। हर नमाज, फर्ज नमाज के बाद ये दुआ जरूर पढ़े, एक बार पढ़े जरूर पढ़े। तो ये है मनासिक सिखाना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी तो अल्लाह ने फिर हज का तरीका सिखाया, ठीक है, और हज जारी कराया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस दुआ की कबूलियत के जवाब में आकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हज के तरीके सिखाए। तो हज के तरीके को आज भी मनासिक हज कहते हैं। हालांकि मनासिक किसी भी तरीके को कहा जाता है, लेकिन हज के लिए खास हो गया क्योंकि इस दुआ के जवाब में सिखाया गया ना, तो खास हो गया मनासिक हज, हज का तरीका। वतुब अलैना, हमारी तौबा कबूल कर ले। असल में तुब का मतलब होता है मुतवज्जो हो जाना, तवाब कहते हैं लौट आने वाले। तो तवज्जो देना, मेहरबान होना सब मानों में आता है। तो तुब अलैना, हम पर मेहरबान हो जा, हमसे राजी हो जा, हमारी तौबा कबूल कर ले। इन्नका, बेशक, अंता तू, अत्तवाब, तू बहुत तौबा कबूल करने वाला है, और रहीम, बहुत मेहरबान है। इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम, अल्लाह तो बहुत तौबा कबूल करने वाला है, बहुत मेहरबान है। तो तव्वाब मुबालिगे का सीगा है, ठीक है। वही माना है जो मैंने भी आपसे अर्ज किया। ता बाबा इसकी रूट है वापस लौटना, मेहरबान होना, नजर डालना, मुतवज्जो होना, सारे इसके माने हैं। असल में हम अल्लाह की तरफ जा रहे हैं अच्छे भले, और हम अपनी डायरेक्शन भूल गए। तो अपनी डायरेक्शन भूल गए, किसी काम में लग गए, किसी भी काम में, यानी कि नमाज छोड़ दी। लेट्स सपोज अच्छी वाली नमाजें पढ़े, सब कुछ कर रहे हैं, बीच में क्या हुआ, वर्ल्ड कप शुरू हो गया, क्रिकेट का। अब क्रिकेट का क्रेज है, भूल गए नमाजें शमाजें, बैठ गए क्रिकेट में टाइम वेस्ट कर। अब
वर्ल्ड कप खत्म हो गया, अब ख्याल आया अल्लाह मैंने क्या किया, बेवजह इतनी नमाजें छोड़ दी, मुझसे तो गुनाह हो गया। अब अल्लाह से माफी मांगी तो उसको तौबा कहते कि वापस लौट आया, वापस लौट आया, अल्लाह माफ कर देते। ये अल्लाह की तरफ तवाब भी किया जाता है। जब हम कहते हैं अल्लाह वी आर सॉरी, अल्लाह, जब तक हम अल्लाह की तरफ मुतवज्जो रहते हैं अल्लाह हम पर मुतवज्जो रहता है। जब हम बेनियाजी से मुंह फेरते हैं अल्लाह कहते हैं अच्छा नहीं देना से, अल्लाह भी मुंह फेर लेते। तो फिर जब हम दोबारा कहते हैं अल्लाह सॉरी, सॉरी, हम पर नजर इनायत करें, हमसे गलती हो गई, अल्लाह कहते हैं ओके मैं मेहरबान। तो अल्लाह का मुतवज्जो होना और हमारा मुतवज्जो होना इस माने में बराबर है कि ये वापसी है, लेकिन हमारी वापसी शर्मिंदगी है और अल्लाह की वापसी मेहरबानी। ठीक है, तो बंदा जब तौबा करता है अल्लाह तभी कबूल करते हैं। तो बंदे के मामले में जब आएगा कि वो बहुत तवाब है तो मतलब है कि वो बहुत इस्तिगफार करने वाला है, और जब अल्लाह के लिए आएगा कि वो बहुत तवाब है तो फिर होगा वो बहुत माफ कर देने वाला। ठीक हो गया, क्योंकि इसके अंदर दोनों इसका असल मतलब सिर्फ लौटना। बंदा लौटा तो माफी मांग रहा है, अल्लाह लौटा तो माफ कर रहा है। ठीक है, और रहीम बड़ा मेहरबान है। मैंने आपको बताया था ना, रहीम के अंदर है बार बार माफ करना, बार बार माफ करना। ये तौबा की खसूसियत है। शैतान ने, आप सूरह अराफ में पढ़ेंगे, शैतान ने कहा था तेरी इज्जत और जलाल की कसम अल्लाह, मैं इन्हें बार बार बहकाऊंगा। अल्लाह ने कहा मुझे भी मेरे इज्जत और जलाल ही की कसम है, जब तक माफी मांगेंगे मैं माफ करूंगा, कोई लिमिट नहीं। बाज़ औक़ात इंसान कोई गुनाह छोड़ना चाहता है ना, आसानी से नहीं छूटता। फॉर एग्जाम्पल गीबत बहुत आम गुनाह है, तो हम इरादा करते हैं आज के बाद गीबत नहीं करेंगे, फिर हो जाती है, ये क्या हुआ, फिर तौबा करो, फिर हो जाती है, फिर तौबा करो, फिर हो जाती है, फिर तौबा करो, तो लगता है ये खेल है। अच्छा, शैतान वसवसा डालता है, लो ये खेल है, तुमसे नहीं छूटनी। नहीं नहीं, ये कोई खेल नहीं है, ये बार बार की तौबा, बार बार की तौबा एक दिन पक्का कर देगी। जैसे बच्चा चलना शुरू करता है तो गिरता है, फिर चलता है, फिर जब पहले पहले चलता है, पहला वीक जो होता है उसमें कितना गिरता है आप काउंट नहीं कर सकते, हर 2 कदम पे गिरता है। अगर वो बैठ जाएगा तो वो कभी नहीं चलेगा। वो बार बार का खड़ा होना और बार बार का गिरना ही दरअसल उसे चलाता है। तो ये बार बार का गिरना ही खड़ा करता है। वो शेर भी है ना, गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो कि घुटनों के बल चले। तो जो बच्चा रिड़ता है वो थोड़ी गिरेगा। तो गिरने से शर्मिंदा नहीं होना चाहिए, गलतियों से इंसान सीखता है। आप कोई भी काम जब करते हैं दुनिया में भी, आप पहली दफा में नहीं कर लेते। अगर आप कोई मैथ की एक्सरसाइज सीख रहे हो तो क्या आप पहले सारे सवाल सही कर लेते हैं? बार बार गलत होते हैं फिर आपको आ जाता है। यही हाल हर एक सारे कामों का है, तो यही हाल दीन के कामों का भी है। लिहाजा अता बिन दीनार अलैहिर्रहमा ताबईन में से हैं, वो कहते हैं कि मैंने एक गुनाह से 70 मरतबा तौबा की, 71वीं दफा अल्लाह ने मुझे इस्तकामत दी। गुनाह नहीं बयान किया क्योंकि ये बुरी नापसंदीदा बात है, लेकिन मतलब हो सकता है हम यही मानते हैं गीबत ही सही, मैंने खुद गीबत से बड़ी दफा तौबा की तब जाकर मुझे इस्तकामत हुई। क्योंकि गीबत असल में अनलिमिटेड चीज हो जाती है ना, पता नहीं चलता बाज़ औक़ात और हम गीबत कर चुकते हैं। तो इसलिए फिर क्या करें, बार बार तौबा करें। तो जिस गुनाह को छोड़ना चाहें जब तक उस पर इस्तकामत ना हो छोड़ने पर, तौबा करते रहें, अल्लाह माफ करता है। ये कोई खेल नहीं है, ये अल्लाह का तरीका है। और अल्लाह के बंदों का भी ये तरीका है, कोई माफी मांग ले माफ कर देते हैं। लिहाजा आप 2 नबियों में देखते हैं, वैसे तो सभी नबियों का ही तरीका था, लेकिन कुछ किस्से खास है ना। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनके साथ उनके भाइयों ने जो ज्यादती की, फिर बाद में जब वो सामने आए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम हाकिम वक्त थे। तो जब उन्होंने कहा कि क्या तुम यूसुफ हो?" यूसुफ ने कहा हाँ मैं यूसुफ हूँ। तो कहने लगे कि हमने मान लिया यूसुफ, अल्लाह ने तुम्हें चुना है, हमें माफ कर दो, हम गलती पर थे। तो यूसुफ ने कहा अल्लाह तस्रीब अलैकुम, आज मैं तुमसे सवाल भी नहीं करूंगा, खत्म बात, कुछ नहीं होगा। इसी तरह याकूब अलैहिस्सलाम के पास बेटे आए, कहा अब्बा माफ कर दे, हमने झूठ बोला था। अब्बा ने कहा बेटे कोई बात नहीं, अल्लाह माफ करे, मैं भी दुआ करूँ। ये 2 नबी हो गए, तीसरे हमारे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सफा के पहाड़ पर जब आप बैठे थे आपको पूरा अख्तियार था, आपके साथ 10,000 आदमी थी, आप मक्के मक्के का बच्चा बच्चा कत्ल करा सकते थे, औकात ही नहीं थी मक्का वालों की बचने की। मगर आपने पूछा अब बताओ क्या कहते हो मेरे बारे में? कहने लगे अंता अखुल करीम व इब्नुल अखुल करीम, आप हमारे मुअज़्ज़िज़ भाई मुअज़्ज़िज़ भतीजे हैं। आपने फरमाया जाओ मैं तुमसे वही कहूंगा जो यूसुफ ने कहा था।
ला तस्रीब अलैकुम अल-यौम, आज मैं तुमसे पूछूंगा भी नहीं कि तुम क्या करके आए हो, चाहो माफ किया। ये आम लोगों की बस की बात नहीं है। लेकिन इसके अंदर एक चीज और है, माफी मांगना। एक मामला था और किसी का अटका हुआ था, तो वो माँ बच्चे का ही मसला था, लेकिन बच्चा इस कदर एरोगेंट था कि वो कहता कि नहीं जो हुआ ठीक हुआ। तो मुझे किसी ने कहा कि आप समझाएं उन खातून को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर बैठ के सबको माफ कर दिया था। मैंने कहा सही फरमाया आपने, मगर माफी मांगी तो थी उन्होंने, माफी तो मांगी थी ना, सॉरी तो किया था। जब औलाद सॉरी नहीं कर रही तो माफी, माँ बाप तो खैर माफ कर ही देते हैं, लेकिन बात यह है कि इसका एक एलिमेंट सामने वाले का माफी मांगना भी है। तो माफी मांगेगा तो माफ करेंगे। अल्लाह से बढ़कर कौन जवाद है, अल्लाह से बढ़कर कौन रहीम है, मगर वो भी माफ कब तब करेगा जब हम माफी मांगेंगे। अगर हम माफी नहीं मांगेंगे वो भी परवाह नहीं करेगा, तो हम तो फिर इंसान। तो एक ऐसा एरोगेंट बंदा जो गलती करे और फिर अपनी गलती को गलती ना माने, उसे माफ करना कोई करता है तो एहसान का आला तरीन दर्जा है, लेकिन बहरहाल लाजिम नहीं। जब कोई आके ये कहेगा कि जी सॉरी, तभी तो आप कहेंगे ओके जाओ। तो कभी जिंदगी में गलती हो जाए, ये लगे कि गलती हो गई है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम किसी काम के बारे में श्योर नहीं होते, हमें लगता है कि जैसे मैंने आपसे कोई मजाक किया, आपको, मुझे अब डाउट है कि पता नहीं लग रहा है आपको बुरा लगा, पता नहीं लगा कि नहीं लगा, पूछ लेना चाहिए मैंने अभी बात की, अगर आपको बुरा लगा मैं सॉरी करती हूँ, मेरा मतलब आपका दिल दुखाना नहीं था, बात क्लियर हो जाएगी। तो इस तरह जिंदगी में कुछ डाउटफुल चीजें आती हैं, उनको क्लियर कर लेना चाहिए। माफ कर देना सबसे अच्छी बात है, सबसे अच्छी बात है। बगैर कोई माफी ना मांगे आप माफ करते, दिल साफ कर लें अपने, वो सबसे अच्छी बात है। लेकिन एक उसूल ये है कि बहरहाल ज्यादती करने वाले को माफी मांगनी। रब्बना, ए हमारे रब, वब अस भेज, फीहिम इनमें, रसूलन एक रसूल, मिनहुम इन्हीं में से, यतलू वो पढ़कर सुनाए, अलैहिम इन्हें, आयातिका तेरी आयतें। ए अल्लाह इनके दरमियान एक रसूल भेज जो इन्हीं में से हो, इन्हें तेरी आयतें पढ़कर सुनाए। वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, इन्हें तालीम दे किताब की, वल हिकमत, हिकमत की, वयुज़क्कीहिम, और उन्हें पाक कर। कितनी प्यारी दुआ है। हम अपने बच्चों के लिए मैक्सिमम क्या मांगते हैं बताएं? दौलत, पैसा, कारोबार, यही कुछ मांगते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या मांग रहे हैं? हिदायत मांगी, है ना। और अब मांग रहे हैं अल्लाह मेरी इस नस्ल में से, ये अरब हैं, इनमें कोई नबी नहीं आया हुआ, तो अल्लाह इनमें से, अब इस्माइल अलैहिस्सलाम उनमें थे तो सही, पर उनमें से तो नहीं थे, नस्ल तो चलनी थी ना। तो अल्लाह ने कहा अब जो नस्ल यहाँ चलेगी इस्माइल से और बनु जरहम वालों से, तो अल्लाह के प्यारे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं अल्लाह इनमें एक रसूल भेज जो इन्हीं में से हो, और इन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे, और इन्हें पाक कर दे। माशाल्लाह कितनी बड़ी दुआ है। अब हम अपने बच्चों के लिए नबूवत तो नहीं ऑब्वियसली मांग सकते, वो तो खत्म हो चुकी है, लेकिन अब अल्लाह हमारी औलादों में वो लोग रख जो तेरे दीन की नुसरत करें, जो तेरे दीन के अंसार हों, और जब वो आखिरी लम्हात पेश आए जिनका तेरा वादा है, तो ये इमाम महदी के साथ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मुजाहिदीन में शरीक हो। हमें ऐसी औलादें अता फरमा, हमारी औलादों में ऐसे लोग पैदा कर। कुछ दूसरा करो। तो तो ये है मांगने की चीजें जी, क्योंकि हिदायत असल नेमत है, बाकी चीजें तो जो नसीब में है वो मिल ही जानी है। इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, अल्लाह तो गालिब और हिकमत वाला है। यानी अल्लाह तो यहाँ कौन सा नबी भेजेगा, ये तेरा मामला। अल्लाह जी तू ही जानता है कि ये काम कैसे पूरा होना है, मैंने तो दुआ मांग ली, तू गालिब और हिकमत वाला है, तू पूरा करके दे। समझ गए? तो बस अल्लाह जी मैंने ये दुआ मांग ली, मेरी नस्ल में से एक गरोह हिदायत पर रहे, अल्लाह इन्हें अपना फर्मा बरदार रखना, और अल्लाह इन पे वो लोग पैदा करना। इनके उन्होंने तो बतौर नबी दुआ मांगी थी, आप सिमिलर दुआ को आलिम दीन की नियत से मांग सकते हैं ना। आलिम दीन भी तो यही काम करते हैं कि अल्लाह जी मेरी ऐसे उलमा पैदा हो मेरी नस्ल में जो तेरी किताब सुनाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाए और लोगों की तरबियत करे। अब तो ऐसे लोग कैसे लाएगा हमारे माँ बहन,
میری اولاد کے مابین اللہ تو غالب و حکمت والا ہے، تیرا مسئلہ ہے. تو آپ سملر دعا کو پڑھیں گے لیکن نیت جو ہے وہ عالم دین کی ہوگی. ومن کون ہے یہ اب اللہ نے بتا دیا, اللہ نے کہا یہ دعا ہے. ابھی دعا چل رہی ہے ابراہیم علیہ السلام کی, بیچ میں ہی جملہ معترضہ آ گیا. اللہ کہتے ہیں ومن کون ہے یرغبو جو منہ پھیر لے ان ملت ابراہیم ابراہیم کی ملت سے الا. اچھا یہ رغبت کا جو لفظ ہے اگر اس کے بعد الا آئے تو کسی چیز کی طرف توجہ دینا ہے, اور اگر یرغبو کے بعد ان آئے تو توجہ ہٹانا ہے. جو منہ پھیر لے ابراہیم کے دین سے وہ کون ہوگا, اللہ سوائے اس کے من جو سفیہ بے وقوف و نفس ہو, اس کا نفس اس کو بنائے. ابراہیم کے دین سے منہ پھیرنے والا صرف ایک ہی بندہ ہو سکتا ہے, اور یہ وہ ہے جسے اس کا نفس بے وقوف بنائے. کیا مطلب ہے کہ جس نے اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال دیا. اب آپ کو پتا ہے کون دھوکے میں ڈالتے ہیں, آپ پڑھ رہے ہیں کون ہے جی, منافقین. یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو دھوکے میں ڈالے ہوئے, تو منافقوں کے سوا کوئی نہیں ہے جی, ٹھیک ہے. وَلَقَدْ بے شک اصطفَيْنَهُ چن لیا ہم نے اس کو فی الدنیا دنیا میں, وَإِنَّهُ اور بے شک فی الآخرہ آخرت لَمِنَ الصَّالِحِينَ وہ صالحوں میں سے, بے شک ہم نے اسے چن لیا دنیا میں اور آخرت میں وہ صالح لوگوں میں سے ہوں. یعنی اللہ کہتے ہیں ابراہیم تو وہ بندہ ہے کہ دنیا میں بھی چنے ہوئے ہیں آخرت میں بھی, اور ان کو صالح کا درجہ ملا ہوا ہے تو انہیں کو پورا کرے. اذ قال له ربه اسلم جب کہا اللہ نے ابراہیم سے فرما بردار ہو, قال اس نے کہا اسلمت لرب العالمین میں جھک گیا رب العالمین کے سامنے. یعنی اللہ کہتے ہیں ابراہیم کو یہ مقام ملا کیونکہ جب ابراہیم کو جب اس کے رب نے کہا ابراہیم فرما بردار ہو جا, وہ اس نے کہا میں فرما بردار ہوں. تو تم فرما بردار ہو جاؤ, تمہیں بھی مقام ملے گا. ظاہر ہے فرما برداری کا لیول ابراہیم علیہ السلام جیسا نہیں ہو سکتا. جتنا کریں گے اتنا تو ہوگا نا, 100% نہیں, 20%, 30%, 40, 50 کچھ تو کریں گے نا. something is better than nothing. وَسْوَا وصیت کی بھی اسی بات کی ابراہیم نے بنی ہی اپنے بیٹوں کو, وہ یعقوب اور یعقوب نے بھی اسی دین کی وصیت کی ابراہیم نے بھی اور یعقوب نے بھی اپنے بیٹوں کو. یعنی کہ ابراہیم مسلم تھے, بات یہاں سے شروع ہوئی تھی نا کہ ابراہیم مسلمان تھے, تو اللہ نے کہا کہ ابراہیم مسلمان تھے اور اپنے بچوں کو بھی مسلمان رہنے کی وصیت کر کے گئے, اور پھر ساتھ یعقوب کا کہا کیونکہ یہود جو ہیں وہ یعقوب علیہ السلام کی براہ راست اولاد ہے نا. ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام, اور ان کے 12 بیٹے ہیں جن سے بنی اسرائیل جو ہیں وہ چلے, جو آپ اپنے آپ کو عرفیہ میں یہودی کہتے ہیں. تو اسی لیے اللہ نے کہا تمہارے جد امجد ابراہیم بھی مسلم تھے اور انہوں نے اپنے بیٹوں کو کہا مسلمان رہنا, اور تمہارے اپنے جد یعقوب جن کی تم اصل میں ڈائریکٹ اولاد ہو وہ بھی مسلم تھے اور انہوں نے اپنے بیٹوں کو یہی کہا تھا. اب دیکھیے وصیت آ رہی ہے یعقوب علیہ السلام کی, یا بنیا اے میرے بچوں, ان اللہ بے شک اللہ نے استفا چنا لکم تمہارے لیے الدین دین. انہوں نے کہا, یعقوب نے کہا اے میرے بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین چن لیا ہے, اللہ نے اسلام کو منتخب کر لیا ہے. فلا تموتن تمہیں موت نہ آئے الا مگر من تم مسلمون کہ تم مسلمان. ابراہیم کی بھی یہی وصیت تھی, ابراہیم علیہ السلام کی بھی یہی وصیت تھی کہ اللہ جی اللہ سے دعا مانگی اور پھر مرتے وقت اپنی اولادوں کو یہی وصیت کی. مریم آپ شور کر رہی ہے, بری بات ہے, آپ کی چپل یہ لو. ہاں جی مریم اللہ فرما رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی وصیت کی کہ میرے بچوں جب تم مرنا تو مسلمان مرنا, اور یعقوب علیہ السلام نے بھی. یہ پہلی آیت 132 میں ابراہیم علیہ السلام کی وصیت ہے, اب یعقوب علیہ السلام کی آ رہی ہے. اللہ کہتے ہیں ام کنتم شہداء کیا تم موجود تھے, اذ حضر یعقوب الموت جب یعقوب کو موت آئی, اذ قال لبنیہ اس نے کہا اپنے بیٹوں سے, ما تعبدون کس کی عبادت کرو گے تم, من بعدی میرے بعد,
قالو انہوں نے کہا نابدو ہم عبادت کریں گے الہ کا آپ کے الہ کی و الہ آبائی کا اور آپ کے آبا و اجداد کے الہ کی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ابراہیم اسماعیل اور اسحاق الہن واحدن وہ الہ واحد ہے آپ کے جد امجد ابراہیم اسماعیل اور اسحاق کے رب کی عبادت کریں گے وہ الہ واحد ہے وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ہم اسی کے فرما بردار ہیں یعنی اللہ کہتے ہیں کہ یعقوب نے بھی یہی وصیت کی اور سوال میں پوچھا کہ مجھے بتاؤ تم کس کی بندگی کرو گے تو انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ ہم بندگی کریں گے اللہ کی جو ایک رب ہے اور وہی رب ہے ہمارے جد امجد کا ابراہیم علیہ السلام کا اور اس کے علاوہ ہمارے دادا اسحاق کا اور ہمارے تایا دادا اسماعیل علیہ السلام کا وہ ایک رب ہے ہم اسی کے بندے ہیں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ہم اسی کے فرما بردار ہیں یہ ثبوت دیا جا رہا ہے کہ دین ہمیشہ سے اسلام ٹھیک ہے اب آپ کا یہ پارا ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ یہ پارا ختم ہوگا تو ہم تھوڑا سا بیچ میں بریک لے کر روٹ ورڈز پر کام کریں گے روٹ ورڈز پر کام کر کے ہم آگے چلیں گے آج یہیں تک پڑھیں گے کیونکہ پھر آگے تھوڑا سا ٹویسٹ ہو رہا ہے ٹاپک جسے ہم کل شروع کریں گے اس کی کچھ آیتیں اگلے پارے کے ساتھ مل جائیں گی اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو پوچھ لیں چلیے میں کلاس اینڈ کرتی ہوں میں یعنی کہ لیکچر اینڈ کر رہی ہوں عائشہ آپ ان سب کا سبق سنیں گی ذرا نا سامان اتر رہا ہے میں اس کو ذرا اپنی نگرانی میں اتروا لوں ٹھیک ہے جی سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ